जी जनाब, मैं इधर ही हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम। यू आर वाचिंग यूट्यूब चैनल ताहिर खान एडवोकेट। आज एक तो कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉयज़ जो हैं LWMC के, उनके लिए न्यूज़ है और थोड़ा सा प्लान चेंज है। और इसके अलावा जो रेगुलराइजेशन टेम्प्रेरी एम्प्लॉयज़ की किस तरह से होती है और किन किन कोड से हो सकती है और कौन से लॉ एप्लीकेबल होते हैं इस पर। और जो रेगुलराइजेशन टेम्प्रेरी एम्प्लॉयज़ हैं उसमें डेली वेजेस भी आते हैं, वर्क चार्ज एम्प्लॉयज़ आते हैं, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ आते हैं। इनका डिफरेंट लॉ है, डिफरेंट इनका जो प्रोसीजर है जिसके तहत ये कंफर्मेशन की होती है, रेगुलराइजेशन होती है। और जो कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉयज़ हैं जिनकी सुबह डेट है सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट के पास, उनके लिए थोड़ा सा प्लान चेंज है। कुछ चीज़ें मैंने मज़ीद जो है ऐड की हैं उसमें। एक तो मैं टाइम भी बताऊंगा किस वक्त आना है और क्या क्या चीज़ें लानी हैं। उसमें एक दो चीज़ें चेंज मैंने की हैं जो मैंने पहले बताया था उससे डिफरेंट है, तो मैं उसकी तरफ आता हूँ। और रेगुलराइजेशन ऑफ एम्प्लॉयज़, पहले ये लेबर लॉ से मुतलिक मैं आपको बता दूँ और फिर हाई कोर्ट में आर्टिकल 199 के तहत किस तरह से होता है वो भी बताऊँगा आपको। तो लेबर लॉज में पंजाब इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2010 एप्लीकेबल है, जिसके तहत आप पटिशन फाइल करते हैं। और उसमें दो तरीक़ाकार हैं पटिशन दायर करने के, 2 सेक्शंस हैं जो एप्लीकेबल हैं। एक है सेक्शन 33 पंजाब रिलेशन एक्ट 2010, उसमें ग्रीवेंस पटिशन फाइल होती है। और दूसरा सेक्शन है 44 सब सेक्शन 4 क्लॉज ई, उसके तहत भी आप पटिशन फाइल कर सकते हैं। तो सेक्शन 33 जो है ग्रीवेंस पटिशन जिसमें फ़ाइल होती है, उसमें जो है जब ग्रीवेंस अराइज़ हुई है उसके विदिन 3 मंथ्स में आपने पटिशन दायर करनी होती है। और 3 मंथ्स में आप पहले ग्रीवेंस नोटिस देते हैं। ग्रीवेंस नोटिस आपने जो डेट है आपकी जिस पे आपका कॉज ऑफ एक्शन सिंपल वर्ड्स में कह लें, और इसमें लेबर लॉज में ग्रीवेंस कहते हैं, ग्रीवेंस जब अलैज होती है उस वक्त से विदिन 3 मंथ्स में आपने ग्रीवेंस नोटिस देना है। और ये जो है एम्प्लॉयर को देगा, जो डिपार्टमेंट है उसका, आपकी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, इस आपकी अपॉइंटमेंट जो कर रहा है उसको आप दे सकते हैं। तो वो आपने थ्रू पोस्टल रिसीट्स आप भेजेंगे, रिसीट्स अपने पास साल लगाएंगे, ग्रीवेंस नोटिस की कॉपी साल लगाएंगे। वो असेंशियल है, मैंडेटरी है, उसके बगैर पटिशन आगे जाके डिसमिस हो जाती है और बाज़ बाद वो एंटरटेन ही नहीं करते। और उसके बाद जो 3 मंथ्स के अंदर आपने ग्रीवेंस नोटिस जो दिया है उसका वो एम्प्लॉयर 15 डेज़ में उसका रिप्लाई देगा। अगर वो रिप्लाई नहीं देता, जो डिपार्टमेंट है और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है 15 डेज़ में, तो जो एम्प्लॉय है वो ग्रीवेंस पटिशन फाइल कर सकता है विदिन 2 मंथ्स। ठीक है, पहले 3 मंथ्स में नोटिस, 15 डेज़ वेट करना है उसका। अगर वो रिप्लाई कर देता है तो मतलब रिजेक्ट कर देता है तो भी आपने उसके रिजेक्शन की डेट से 2 मंथ्स में आपने ग्रीवेंस पटिशन फाइल करनी है बिफोर लेबर कोर्ट। ठीक है, लाहौर में 2 लेबर कोर्ट्स हैं, पंजाब लेबर कोर्ट नंबर 1 और 2। और ये जो है आपको भी बता दूँ इसकी लोकेशन क्या है। बेकेवाल मोड़ जो है बादल रोड के ऊपर ये जो है लेबर कोर्ट्स दोनों मौजूद हैं, 1 और 2। और 3 जो है वो लाहौर में तो नहीं है, और शेखपुरा जो है वहाँ पे है। शेखपुरा से पहले मैं बीच में ज़हन में आता है तो बताता हूँ। और उसमें आपने क्या करना है कि जी 15 डेज़ वेट करके उसके बाद 2 मंथ्स के अंदर आपने जो है वो पटिशन फाइल करनी है बिफोर लेबर कोर्ट। और जो दूसरी पटिशन है उसमें यूनियन एक्टिविटीज़ का जो सारा रोल होता है। और 44 सेक्शन जो है पंजाब रिलेशन एक्ट 2010 उसके तहत वो पटिशन फाइल होती है। उसमें अमूमन लोग जो है लेटर हेड लगाते हैं यूनियन का, और यूनियन बेस वो होती है कि जी हम यूनियन एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेते हैं। इलीगल नहीं है, मतलब लीगल जो सारी हमारी प्रोसीडिंग है, लेकिन उसके बावजूद हमें जो है वो इस तरह से डिप्राइव किया जा रहा है हमारे राइट से। तो वो सेक्शन 44 सब सेक्शन 4E है। और वो उसमें है कि जी to deal with cases of unfair labor practice specified in section 17 and 18 on the part of employers
workers, trade unions of either of them or persons acting on behalf of any of them. ठीक है, ये लेबर प्रैक्टिस जो है, अनफेयर लेबर प्रैक्टिस, इसके ऊपर ये फाइल की जाती है। और ये इसका आगे जाके सेक्शन 5 में पीरियड भी दिया हुआ है कि ये इंटर्म रिलीफ कब तक जो है वो इंटैक्ट रहेगा। ये सेक्शन 44 है। अब जो रेगुलराइजेशन है, अमूमन यहाँ पे डेली वेजेस जो हैं उनकी फ़ाइल की जाती है। कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ की भी फ़ाइल हो सकती है। देखना ये होता है कि हायर फायर अथॉरिटी तो नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल तो नहीं है जिसकी आप पिटीशन फाइल कर रहे हैं, क्योंकि वही लेबर कोड में जो है वो परमानेंट वर्कमैन की डेफिनेशन में आएगा। जो परमानेंट वर्कमैन है उसकी डेफिनेशन में फॉल करेगा तो यहाँ पे पिटीशन मेंटेनेबल होगी। और परमानेंट वर्कमैन की जो डेफिनेशन दी हुई है उसमें यह है कि जो 90 डेज़ जो है 3 मंथ्स जो कंप्लीट कर लेता है परमानेंट नेचर की पोस्ट के ऊपर, जो पोस्ट 9 मंथ्स तक कंटिन्यू रही हो, तो उसकी जो कंफर्मेशन होगी वो कंफर्म तसव्वुर होगा। इसके ऊपर जजमेंट्स भी हैं कई, और जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं उसको कंफर्मेशन रेगुलराइजेशन से पता, जो डेली वेजेस वर्क चार्ज किए हैं वो तो बहुत सी हैं ना, जैसा 2019 है SCMR 325, 2018 SCMR 1181 पेज है, 2018 SCMR 325 पेज है। इसमें यही है कि जी आप जो है वो 3 मंथ्स जिसको हो गए 9 मंथ्स की पोस्ट के ऊपर, तो वो उसको कंफर्म किया जाता है। और बल्कि इसमें जो 2018 SCMR 1181 है वो कॉन्ट्रैक्टर से मुतलिक भी है, जिससे मुतलिक मैं ऑलरेडी एक जो है वो पहले वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी दूंगा, आप वो भी देख सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्टर वर्कर्स किस तरह से रेगुलर हुए। उसमें मैंने बैक सर्विस से मुतलिक भी सारा वो डिटेल में दिया कि जी 1997 से जो मैंने केस विन किया कि 1997 से उनकी बैक सर्विस मैंने शामिल करवाई है। अल्लाह ने जो वो करम किया कि वो हम केस विन हमने किया। और इसके अलावा हज़ारों लोग जो हैं जिनकी जो मैं अल्लाह का शुक्र है मेरे हाथ से वो काम गुजरा है, मेरा तो उसमें रोल नहीं है, अल्लाह ताला ने मंजूरी की और वो हज़ारों लोग जो कंफर्म हो चुके हैं, रेगुलर हो चुके हैं। लेकिन मैंने जो डायरेक्ट जो पिटीशन ज़्यादातर की हैं मैंने हाई कोर्ट में की हैं, लाहौर हाई कोर्ट में, अंडर आर्टिकल 199 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। उसमें जो मेन जो मैं लेता हूँ वो है जी डिस्क्रिमिनेशन का एलिमेंट, क्योंकि कोई ना कोई एम्प्लॉयज़ जो हैं रेगुलर हुए होते हैं उसमें, और उसका आप साथ अटैच करके कॉपीज़ रिलीव ले सकते हैं कि जी आर्टिकल 25 की वायलेशन है और ये डिस्क्रिमिनेशन है, इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए। और आर्टिकल 9 की भी वायलेशन है, राइट टू लाइफ जो है, ठीक है। तो वो ये दोनों आप इसमें कर सकते हैं, दोनों आर्टिकल जो है। इसकी बेस पे बहुत सी पिटिशन्स मैंने जो वो विन की हैं हाई कोर्ट से, और हज़ारों लोग जो हैं, जिसमें बहुत से डिपार्टमेंट हैं, जिसमें LWMC है, SWM है, MCL कॉर्पोरेशन के एम्प्लॉयज़ हैं, वॉल्ट सिटी के हैं, फिर जो है कुछ होने वाले हैं, कुछ हो चुके हैं, नेस्पार्क के एम्प्लॉयज़ हैं, फिर इसके अलावा जो है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के एम्प्लॉयज़ के भी मैटर चल रहे हैं, और पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के काफ़ी लोग रेगुलर हो चुके हैं। कुछ अब करीब है चीफ मिनिस्टर के पास समरी गई भी, किसी दिन भी उनका ऑर्डर आ सकता है। तो इस तरह से और डिपार्टमेंट भी हैं, ठीक है। सर्विसेज हॉस्पिटल है, उसके एम्प्लॉयज़ भी कुछ आए हुए हैं, फिर मार्केट कमेटीज़ के एम्प्लॉयज़ हैं, उनके केसेस मेरे पास चल रहे हैं। तो वो हम आर्टिकल 199 वो मैं ज़्यादातर इसलिए हाई कोर्ट में करता हूँ क्योंकि वहाँ से अमूमन जो है वो फर्स्ट जो आपकी स्ट्राइक के ऊपर ही आपका काम हो सकता है। उसकी वजह यह है कि ऊपर अपील जो है वो कम ही होती है, अपील हो भी तो DB में जाती है, डबल बेंच में ज़्यादा से ज़्यादा, और वहाँ से जो है वो डिसीजन हो के रेगुलराइजेशन की हद तक ज़्यादातर जो है वो डिसमिस ही हो जाती है पिटीशन। लेकिन नीचे अगर लेबर कोर्ट करें, फिर एपीलेट ट्रिब्यूनल जाती है, फिर वो हाई कोर्ट में स्टे ले लेते हैं, फिर ऐसा करते करते कई साल गुजर जाते हैं। इसलिए बेहतर है रेगुलराइजेशन अगर आप हाई कोर्ट में डायरेक्ट करें तो सबसे बेहतर है। अच्छा, तो बीच में जो है वो मैं ये बता दूं कि जो कॉन्ट्रैक्टर वर्कर्स हैं उनके लिए जो चेंज हुआ है, जो प्लान जो सारा, एक तो उसका मैं टाइम बता दूं। सुबह आप लोगों ने 9 बजे आना है, और जो है कॉन्ट्रैक्टर वर्कर्स जो हैं वो ऑफिस में मेरे आ जाए 9 बजे, और वहाँ पे जो है हम जाने से पहले इकट्ठे होके सारे थोड़ा प्लान करके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो कलेक्ट करके तो फिर वहाँ पे सेक्रेटरीट चले जाएंगे।
اور وہاں پہ جو ہے نا کل بھی ایک ہم ریکارڈنگ کریں گے, ویڈیو بنائیں گے, ٹھیک ہے, تاکہ سارے لوگ جو ہیں وہ مستفید ہو سکیں کس طرح سے سارا پروسیس ہو رہا ہے. یہ سیم پروسیجر ہو چکا ہوا ہے پہلے جب ہم نے یہ ون کیا تھا کیس 239 جو 239 امپلائیز سے MCL کا. اور صبح کانٹریکٹر ورکرز جو ہیں وہ تھوڑا سا یہ بورنگ نہ ہو ویڈیو, اس کے لیے ایک آپ نے جو ہے نا فکرہ جو ہے وہ جسے کہتے ہیں جگت, ٹھیک ہے, شغل کے لیے آپ نے وہ یاد کر کے آنی ہے, تاکہ آپ سے میں انٹرویو لوں گا اور وہ آپ سے سنی جائے گی کہ سبق یاد کر کے آنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے نا. وہ جس وقت جانی کا پروگرام نہیں آتا جس جھکتے لوگ آتے ہیں ایک دوسرے کو کہ تیرا اس طرح تو اس طرح تو ہے, وہ ہلکا سا شغل لگے گا وہاں پہ سیکریٹریٹ کے اندر ہی ریکارڈنگ کریں گے ہم. اچھا, وہ باقی جو ہے جو ڈاکومنٹس مزید جو لانے ہیں, مزید جو ایڈ کرانے ہیں, وہ میں اینڈ پہ جا کے پھر دوبارہ بتاتا ہوں. اور ریگولرائزیشن جو کانٹریکٹ امپلائیز کی ہے وہ اس سے تھوڑا ڈفرینٹ ہے ڈیلی ویجز سے, اور ورک چارج امپلائیز جو اس سے ڈفرینٹ ہے. کانٹریکٹ امپلائیز جو ہے نا, ہوتا تو یہ بھی ایگریمنٹ ہے لوگوں کا, مطلب 89 ڈیز کے لیے ایکسٹینشن ہو رہی ہے, پھر 89 ڈیز کے لیے ایکسٹینشن ہو رہی ہے. 90 ڈیز اس لیے پورے نہیں ہونے دیتے کیونکہ لیبر لاز میں ہے کہ جس کو 9 منتھس ہو گئے, 3 منتھس ہو چکے ہوں, جو 9 منتھس والی پوسٹ ہے اس کے اوپر, ٹھیک ہے, تو وہ 9 منتھس نہ ہوں. جسٹ ٹو ڈیفیٹ لا یہ پریکٹس اپنائی جاتی ہے ڈپارٹمنٹس کی طرف سے کہ جی تاکہ پکا نہ کرنا پڑ جائے, ریگولر نہ کرنا پڑ جائے, تو ان کا 89 ڈیز ایک دن کم کر لیا جائے, ٹھیک ہے. اور وہ ایک دن کم کرنے کی وجہ سے ان کو ایسا لگتا ہے, فیل وہ کرتے ہیں کہ جی وہ پروٹیکٹیو فیل کرتے ہیں کہ جی اب ہم انہیں کنفرم نہیں کرنا پڑے گا. حالانکہ جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ سے ان کو سوچنا چاہیے, وہ خود سے تو انہوں نے جیب سے تو کچھ دینا نہیں, امپلائیز ہے ان کا رائٹ بنتا ہے. اس طرح کی پریکٹس کیوں اپنائی جاتی, سمجھ سے باہر ہے. تو اس میں ایک دن کم کرنے کی وجہ سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ اس میں ججمنٹ آ گئی سپریم کورٹ کی, اور افتخار چوہدری صاحب جو ہے میرے خیال سے انہوں نے ہیڈ کر 3 ممبر جج کا فیصلہ تھا ممبر بینچ کا, اور وہ ججمنٹ غالباً اگر میں یاد کروں تو 2005 SCMR پیج 100 تھا, اور اس کے اندر انہوں نے وہ نیشنل بینک کی تھی وہ ججمنٹ, نیشنل بینک کے امپلائیز تھے, اچانک میرے ذہن میں آ گئی ججمنٹ بائی چانس. تو اس میں تھا کہ جو یہ گیپ ہے, ایک ایک دن کا گیپ رکھ کے یہ رکھا جاتا ہے, یہ جسٹ ٹو ڈیفیٹ لا پریکٹس اپنائی جاتی ہے. اور یہ گیپ جو ہے 1 ڈے کی بجائے اگر 15 ڈیز تک کا بھی گیپ ہو تو بھی ایسے ہی تصور کیا جائے گا کہ یہ امپلائی جو ہے کنٹینیوس ڈیوٹی کرتا آ رہا ہے, اور اس کا جو ہے وہ ٹرن اوور کمپلیٹ ہو چکا ہے 90 ڈیز کا, اور جو پوسٹ ہے وہ تو ظاہر سی بات ہے اس نے ہولڈ کی ہوتی کئی سال سے. یہاں پہ جو روٹین بنی ہوئی ہے, میں نے ابھی جو ریسنٹلی ریگولر کروائے ہیں امپلائیز, اس میں کچھ لڑکے تھے جن کی 25 سال کی اسٹینڈنگ بھی تھی, مطلب تجربہ تھا ان کا, 22 سال کی بھی سروس تھی. تو ان کو بھی دیکھیں نا, سال زندگی گزر گئی اور ان کو ریگولر نہیں کیا گیا. لیکن وہ اللہ کا شکر ہے جو ابھی ہوئے ہیں ان کا کسی دن, آج وہ لڑکے آئے ہوئے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا انٹرویو کسی دن لیں تو ہم بھی یوٹیوب چینل پہ اپنا جو ہے ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتے ہیں. تو ان کا کسی دن لیں گے انٹرویو, جو ان کو 1997 سے ریگولر کیا گیا, کنفرم کیا گیا, اور ان کی اب سیلریز بھی جو ہے وہ انکریز ہوگی. آج آ کے بتا رہے تھے وہ کہ ان کی سیلریز جو ہیں ایک دم جمپ کر گئی ہیں جب ان کی سروس پچھلی ساری کاؤنٹ ہوئی ہے. موسٹلی لوگ ہیں جن کے ریگولرائزیشن ان کی ہوئی ہے ود امیجیٹ افیکٹ, وہ لکھ دیتے ہیں کہ دے آر ناٹ انٹائٹل فار دیئر سروس, بیک سروس. تو وہ اور اس کے وہ پے پہ بھی نہ, ان کی سینیورٹی پہ کسی چیز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو یہ صورتحال ہے کہ وہ ان کی تنخواہ کم ہو جاتی ہے بڑھنے کے بجائے. اور اب جو ہے ان کی اللہ کا شکر ہے ان کی سروس کاؤنٹ ہوئی ہے. بیک سروس سے متعلق میں نے پہلے شوٹ کی تھی ویڈیو, وہ میں اس کا لنک دوں گا, وہ بھی آپ چیک کیجیے گا. وہ امپلائیز جو ہیں ان کا کسی دن انٹرویو لیں گے کہ اب وہ کس طرح سے ان کا سارا مینیج ہو رہا ہے. ان کی سروس بکیں وغیرہ جو ہے نا وہ تیار ہو رہی ہیں, وہ آج سروس بکس لے کے پھر رہے تھے, ان کی بائنڈنگ کرا رہے تھے سروس بکس کی. تو کانٹریکٹ امپلائیز کی ریگولرائزیشن جو ہے بیچ میں ٹاپک وہ چل رہا تھا, اس میں وہ پنجاب ریگولرائزیشن ایکٹ آ چکا ہوا ہے جس کے تحت اس کی وہ ان کی ریگولرائزیشن ہونی ہے, نہ کہ وہ جو ہے یہ لیبر لاز کے تحت ہونی ہے, اور نہ جو ہے وہ کوئی یہ جو ججمنٹس وغیرہ کچھ اس کے اوپر ججمنٹس آئی ہوئی ہیں, اور وہ بھی ڈسکرمنیشن کی حد تک ہیں. مین ان کا جو انٹائٹلمنٹ ہے نا وہ پنجاب ریگولرائزیشن ایکٹ,
اس کے تحت ان کی ریگولرائزیشن ہونی ہے، جس میں انہوں نے ان کی لکھی ہوئی ہے لینتھ آف سروس کتنی ہونی چاہیے، منیمم 4 سال انہوں نے پہلے لکھا تھا، اس کے بعد اس کی امینڈمنٹ آ چکی ہے پچھلے سال، اس ایکٹ کے اندر امینڈمنٹ کر کے 4 سال کی بجائے اب 3 ایئر ہوگی، 3 ایئر لینتھ آف سروس جس کی ہے وہ انٹائٹل ہے اس کے، اور سینکشن پوسٹ ہو، اس کے خلاف کوئی ایڈورس ریمارکس نہ ہو، اس قسم کی اس میں انہوں نے چیزیں ڈالی جو ریگولرائزیشن آف کانٹریکٹ امپلائیز ہیں ان کی حد تک یہ ہے۔ اور ڈیلی ویجز اور ورک چارج کی اس کی حد تک بھی ریٹ آپ فائل کر سکتے ہیں، کانٹریکٹ امپلائیز کی حد تک بھی ریٹ فائل کر سکتے ہیں۔ یہ سارا میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ کئی جونیئر لائرز بھی سن رہے ہوں گے تو ان کو بھی اس میں بینیفٹ ہو، اور اپنی جو آپ ڈومین ہے وہ ڈیسائیڈ جو ہے کرنے کے بجائے اپنے آپ کو شروع میں جو ینگ لائرز ہیں ان سے مخاطب ہوں کہ اوپن رکھیں اپنے آپ کو کہ جی جو کیس آئے۔ اب میں نے دیکھیں شروع میں نے سیکھا کیا ہے، میں نے اس پہ ویڈیو بنائی بھی اپنی، وہ بھی جو ہے میں لنک میں شیئر کر دوں گا اپنا میرا ایکسپیرینس جو ہے اس میں۔ دیکھیں سول کیسز، کرمنل کیسز، گارڈین، فیملی، رینٹ کیسز، یہ چیزیں میں نے شروع میں سیکھی ہیں اپنے، میں نے والد صاحب سے، حمید اللہ خان میرے والد صاحب ہیں اور میرے استاد جو ہیں، میں نے ان کا بھی سارا اپنی دوسری ویڈیو میں سارا ڈیٹیل میں بتایا، تو ان سے میں نے سیکھا سارا یہ۔ لیکن میں نے کوئی بھی جو کیس آتا تھا میں اس کو لے لیتا، جیسا کنزیومر کورٹ کے میں نے کیسز لیے میں، ٹھیک ہے، میرے پاس گاڑی کا آیا، گاڑی کی چوری کا کیس آیا تھا، اس میں وہ یہ جو ٹریکر لگاتے ہیں کمپنیز آگے کہ جی آپ کی گاڑی میں لگائیں گے ٹریکر، گاڑی آؤٹ آف سٹی نہیں جائے گی، بند ہو جائے گی، آپ کو لوکیشن پتہ چلے گی، ان سے متعلق میں نے کنزیومر کورٹ میں کیس کیا تھا، اور میں نے کلیم کیا تھا، کرولا تھی، نئی کرولا، اور 18 لاکھ کی گاڑی تھی، اور 18 لاکھ ہی اس کے بعد میں نے جرمانہ کلیم کیا تھا، لیکن وہ جرمانہ تو جیسا آپ نے نہیں ہماری فیور میں ایکسیپٹ کی پٹیشن، لیکن ایکچوئل پرائس جو تھی کرولا کی اس وقت وہ 18 لاکھ کے قریب تھی گاڑی، یہ اس وقت کی بات کروں جب 18 لاکھ کی تھی، اب تو گاڑیاں بہت مہنگی ہوگی، تو وہ پوری پٹیشن ایکسیپٹ ہو گئی تھی کنزیومر کورٹ کی۔ اسی طرح میرے پاس ایک کیس آیا تھا، وہ لڑکا اسٹوڈنٹ ہے میرا، حافظ توقیر اس کا نام ہے، اور وہ SWM کا امپلائی ہے، اس کا فرسٹ کیس میرے پاس آیا تھا، وہ میں نے ڈیل کیا، وہ ریگولرائزیشن سے متعلق تھا، اور اس میں سروس کیسز یا یہ لیبر کے کیسز مجھے اس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا، اور یہ کافی بہت سال پرانی بات ہے۔ پھر میں نے وہ جب کیس آیا اس کے اوپر پڑھا، سارا ججمنٹس نکالی، اور وہ اللہ کا شکر ہے اس میں کامیابی ہوئی، اور وہ بندہ کنفرم ہوا۔ اس کے پیچھے پھر سارے جو کافی لوگ ہیں، اس میں 485 لوگ جو ہے ریگولر ہوئے تھے، 2012 کی غالباً بات ہے۔ اور دیکھیں میں نے یہ اپنے آپ کو اسٹرکٹ نہیں کیا کہ جی میں بس اب سول اور کرمنل ہی کروں گا۔ کیس آیا، ٹرائی کی، اس پہ گڈ لک تھی، وہ کام ہو گیا، اور جو ہے شروع میں آپ کو کئی سال جو کیس آئے، بینکنگ کا آ جائے، سروس کا آ جائے، لیبر لاز آ جائیں، لیبر لاز سے متعلق، کرمنل، سول، میں سارے کیسز کرتا ہوں یہ تو، لیکن میرے پاس جو موسٹلی اب کیسز ہیں وہ سروس میٹر ہیں اور یہ لیبر کے کیسز ہیں۔ تو اگر ہائر فائر اتھارٹی، پھر میں نے بتایا آپ کو لیبر کورٹ وہ جائے گا جس کی ہائر فائر اتھارٹی نہ ہو، ایڈمنسٹریٹو کنٹرول نہ ہو۔ اگر ہائر فائر اتھارٹی یا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہے، ٹھیک ہے، وہ ایسے لوگ یا پولیس سے متعلق ہے وہ، تو امپلائی ہے پولیس ڈپارٹمنٹ کا، تو وہ سروس ٹریبیونل جائیں گے سارے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ فیڈرل کے امپلائی ہیں تو فیڈرل سروس ٹریبیونل جائیں گے، اور اگر وہ ہائر فائر اتھارٹی نہیں ہے اور وہ لیکن فیڈرل کے امپلائیز ہیں، وہ NIRC جائیں گے۔ یہ سچویشن ہے جتنا میں نے سیکھا ہے، جو میرا نالج ہے۔ باقی آپ اپنے طور پہ اپنے سینئر سے کنفرم کر سکتے ہیں، بکس سے کنفرم کر سکتے ہیں، پاکستان لا سائٹ پہ جا کے ججمنٹس آپ چیک کر سکتے ہیں، جو یہ سینئر جو جونیئر میرے لائرز ہیں، چھوٹے بھائی ہیں جو، ان سے جو یہ میری ان کے لیے بھی ویڈیو ہے بیچ میں۔ اور جو کانٹریکٹر امپلائیز ہیں جن کے متعلق میں نے بیچ میں بتایا تھا کہ چینج تھوڑا سا آ گیا، صبح کا جو پلان ہے وہ لازمی اس میں یہ اس کو کریں، تو وہ اس میں نے ٹائم تو پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں، پہلے ویڈیو میری اگر آپ دیکھ رہے تھے تو میں نے بیچ میں ٹائم بتایا کہ صبح کتنے بجے پہنچنا ہے، اس ٹائم سے آپ لیٹ نہ ہوں، صبح لازمی اس ٹائم پہ پہنچ جائیں۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے اپنی سیلری سلپ جو ہے آخری وہ لے کے آنی ہے، اور اپنا اپوائنٹمنٹ آرڈر کی کاپی لے کے آنی ہے، ٹھیک ہے، یہ چیزیں آپ نے لے کے آنی ہیں۔ اس کے علاوہ جو پہلے ہم نے سیٹ کروائے تھے وہ میرے کسی کے پاس ہیں، پتہ نہیں کون سا لڑکا تھا، وہ ہم نے پوری ریٹوں کی کاپیاں کروائی تھیں، اور وہ ججمنٹس ہم نے سپریم کورٹ کی کروائی تھی، جس میں وہ اگر اس لڑکے کے پاس ہیں تو وہ لیتا ہے، ورنہ پھر یہاں سے نکلوا لیں گے۔ وہ 2018 SCMR 1181 تھی وہ ججمنٹ،
اور ٹائم جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کتنے بجے آنا ہے، وہ آپ نے ایگزیکٹ اس ٹائم پہ آ جانا ہے اور آفس میں آ جائیں اور انشاءاللہ وہاں سے اکٹھے چلیں گے. تو میرا خیال ہے میں آج زیادہ دور تو نہیں ہو گیا. تو جی گائز، تھینک یو سو مچ، آپ نے سنا، آپ کا شکریہ، تھینک یو سو مچ. سبسکرائب کریں چینل کو اور آگے سے آگے شیئر کریں. تھینک یو.